بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صلى الله العظيم وصلى رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم يا سيدي يا رسول الله وعلى اهل وصحبه يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل عون من الاهوال والمقتحمين. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله محمد وعلى وتم برهانه وعظم شانه في حمد وصلاة اور حضور الشافعی و مشہور دستگیر جہاں ہم سارے سما محسنین سائیت اسوائے آدھائیت احمد مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و بارک وسلم کے دربار محبار میں حدیعہ السلام عرض کرنے کے بعد محترم سامعین، آج کی گفتگو کا موضوع مقام اہل بیت علیہ رضوان ہے. خالق کائنات جل جلالہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حق بات کہنے سمجھنے اور سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے. محترم سامعین، آج اسلامی سال کے پہلے جمعہ کو مبارک ہے. نبی اکرم مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت علیہ رضوان کے بارے میں گفتگو کی جا رہی ہے. خلق کائنات جل جلالہ اس سال کے سارے خطبات جمعۃ المبارک کو ہمارے لیے مفید اور ذریعہ نجات بنائے. محترم سامعین، جیسا کہ رب الجلال نے ہمارے نبی اکرم رسول محتشم سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیگر بے شمار جہاد میں فضیلتیں عطا فرمائیں، نسل اور ذریت کے لحاظ سے بھی اللہ تبارک و تعالی نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سرفراز فرمایا. آپ جس خاندان میں پیدا ہوئے اور جس گھرانے میں آپ نے آنکھ کھولی، خالق کائنات جل جلالہ نے اس کو کائنات میں سارے گھروں میں سے افضل بنایا تھا، اور آپ کی ذریت اور آپ کی اولاد آگے جن سلاسل سے ظاہر ہوئی، خالق کائنات جل جلالہ نے انہیں بھی مطہر اور معظم بنایا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید برہان رشید میں یہ ارشاد فرمایا ہے، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس. اللہ تبارک و تعالی یہی ارادہ فرماتا ہے کہ تم سے رجس کو دور کر دے. اہل البیت، اے خاص گھر کے طرف منسوب لوگوں، وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، اور خالق کائنات جل جلالہ تمہیں ایسی طہارت عطا فرما دے جو کہ طہارت کا حق ہے اور پاکیزگی کا جو عرفہ و اعلیٰ مقام ہے. رب کعبہ نے اس آیت کریمہ میں اپنے ایک ارادے کا ذکر فرمایا، جس ارادے کی مراد اہل بیت اطہار کی تطہیر ہے. جب بھی ارادہ کیا جاتا ہے تو جس شے کا ارادہ کیا جائے اس کو اس ارادے کی مراد کہا جاتا ہے،
اور ارادہ کرنے والے کو مرید لغوی طور پر کہا جاتا ہے کہ ارادہ کرنے والا اور جس کا لیا جائے اس کو مراد کہا جاتا ہے. خالق کائنات اللہ جلالہ نے یہاں جس فعل کا ارادہ فرمایا وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب گھر کے مکین جو ہیں ان کی تطہیر کا ارادہ ہے. اور یہاں اس بات کو واضح کر دیا گیا کہ کسی کو یہ شک نہ رہے, خالق کائنات جل جلالہ نے ایک عظیم امر کا ارادہ فرمایا اور کوئی یہ نہ سوچے کہ ابھی تو ارادہ کیا گیا اور آگے یہ بیان نہیں کیا کہ میں نے یہ کام کر بھی دیا ہے. ارادے کا اظہار فرمایا اور ارادے کا اعلان فرمایا اور ارادے کی خبر دی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کو تطہیر دینے کا اللہ نے ارادہ فرمایا, لیکن یہ ارادے کا اعلان کرنا ہی مراد کے پائے جانے کا اعلان ہے. کیونکہ ہم جو ناقص ہیں, ممکنات ہیں, ہماری قدرتیں ناقص ہیں, ہماری طاقتیں کمزور ہیں, ہم کبھی کسی شے کا ارادہ کرتے ہیں تو مراد تک پہنچ جاتے ہیں اور کبھی ارادہ کرتے ہیں تو مراد کو نہیں پا سکتے. ہمارا ارادہ مراد کی تلاش میں کئی سال بھی گزار سکتا ہے, ہمارا ارادہ اپنی مراد کی طلب میں زندگی ہی گزار سکتا ہے, ہمارا ارادہ کسی کی اگر 100 سال عمر ہے تو 100 سال کا ارادہ بھی ہو سکتا ہے مراد کی منزل تک نہ پہنچ سکے. مگر خالق کائنات کا ارادہ وہ ہے, انما امره اذا اراد شيئا ان يكون له كن فيكون. اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ جب وہ کن فرماتا ہے تو فوراً وہ چیز مال وجود میں آ جاتی ہے. لہذا اہل بیت اطہار کی تطہیر کا جو اللہ نے ارادہ فرمایا, یہ ارادہ ہی اس بات کی دلیل ہے کہ مراد پائی گئی. خالق کائنات کا جو مقصود تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس گھرانے کو جو عزتیں عطا فرمانا چاہتا تھا اور ان سے رجس اور آلودگی کو دور کرنا چاہتا تھا اور ان کو تطہیر کی چادر عنایت فرمانا چاہتا تھا, قرآن مجید کے اندر اللہ کا یہ اعلان ہی اس بات کی دلیل ہے کہ خالق کائنات نے جب ارادہ فرمایا تو ارادہ فرمانا ہی مراد کا پایا جانا ہے. گویا کہ یہ اظہار کر دیا گیا کہ خالق کائنات نے اس گھر کے مکین حضرات کو جس کی نسبت رسول رحمت علیہ السلام کی طرف ہے, جن کی طرف نسبت سے ذرے آفتاب بنتے ہیں, اس عظیم محبوب کی طرف منسوب جو گھر ہے, اس گھر کے نورانی سائے میں جن لوگوں نے پرورش پائی ہے یا جن لوگوں کو, جن مقدس نفوس کو, جن ازواج مطہرات کو اور جس ذریت کو وہاں رہنے کا شرف ملا ہے, خالق کائنات نے ان کو تطہیر کا اعلیٰ مرتبہ عطا فرما دیا. اللہ تبارک و تعالی نے جب اس کا ذکر کیا تو بڑے اہتمام سے خالق کائنات اگر تاکید کے الفاظ کے بغیر بھی یہ اعلان فرماتا تو پھر بھی موقت تھا. اللہ کے لفظ میں, خالق کائنات کے کلام میں شک کرنے کی ماننے والوں کے لیے کون سی گنجائش ہے؟ مگر اس کے باوجود خالق کائنات نے جو گفتگو فرمائی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اسلوب اختیار کیا, اس اسلوب کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے متعدد تاکیدیں اور تائیدیں ان کا ذکر فرمایا تاکہ کسی قسم کا اس گھرانے کے بارے میں لوگوں کے دلوں میں شک باقی نہ رہ سکے. انما یرید اللہ, اگر خالق کائنات چاہتا تو یوں فرما دیتا, اللہ یرید, اللہ ارادہ فرماتا ہے. انما یرید اللہ عربی زبان میں کلمات حصر میں سے ہے کہ اللہ کا ارادہ ہی یہی ہے, اگرچہ وہ ہزاروں ارادے فرماتا ہے مگر اس مقام پر خالق کائنات نے اپنے ارادے کو اس طرح حصر سے بیان فرمایا, موقت کیا اس کو اور تاکید کے انداز میں کہ اس وقت خالق کائنات جل جلالہ کا یہی ارادہ ہے کہ وہ اپنے محبوب کے اہل بیت کو تطہیر عطا فرما دے. انما جو کلمات حصر میں سے ہے اور جس سے شے کو محصور کیا جاتا ہے, جس سے شے کو موقت کیا جاتا ہے اور جس چیز کا حصر ہو اس کو دوسروں سے ممتاز کیا جاتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے نمبر پر اس کا استعمال فرمایا. پھر معنوی طور پر خالق کائنات نے تائیدوں کا ذکر فرمایا, اس واسطے کہ جب یہ کہا جائے کہ فلاں شے سے
غبار کو دور کر دیا گیا اور فلاں شے سے نجاست کو دور کر دیا گیا اور فلاں شے سے آلودگی کو دور کر دیا گیا, تو اس سے یہی ثابت ہو جائے گا کہ جس سے نجاست دور ہوئی وہ شے پاک ہو گئی. اب آگے یہ بیان کرنے کی ضرورت نہیں کہ اس کو پاک کر دیا گیا, صرف یہ کہہ دینا ہی کافی ہے کہ اس سے رجس کو دور کیا, اس سے نجس کو دور کیا اور اس سے آلودگی کو دور کر دیا. جو چیز بھی اس کے شایان شانہ تھی اس کو اس سے ہٹا دیا, یہ ہٹا دینے کی خبر یہ کافی تھی. لیکن خالق کائنات نے پہلے یہ ارشاد فرمایا, یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس, اللہ یہ چاہتا ہے کہ تم سے رجس کو دور لے جائے, ویطہرکم, اور تمہیں تطہیر عطا کرنا. حالانکہ رجس کو دور لے جانا ہی تطہیر کا عطا کرنا تھا. جس شے سے پلیدی دور ہو جائے وہ خود پاک ہو جاتی ہے, پلیدی کا دور چلا جانا ہی اس کا پاک ہونا ہے. خالق کائنات جل جلالہ نے فرمایا, یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس, رجس عقیدے کی گندگی اور اعمال کی گندگی, خالق کائنات نے اہل بیت اس کو تم سے دور رکھا ہے, ویطہرکم, اور تمہیں پاکیزہ رکھا ہے, تمہیں تطہیر عطا فرما دی ہے. اور اس کے بعد بھی چوتھے نمبر پر خالق کائنات نے تاکید کے لیے تطہیرات کا لفظ بھی استعمال فرمایا. حالانکہ ویطہرکم سے بات موقع ہو چکی تھی, پہلے حسر کا کلمہ اور پھر رزق کا دور کر دینا اور اس کے بعد تطہیر کا عطا کر دینا اور اس کے بعد پھر یطہرکم تطہیرا, خالق کائنات نے مفعول مطلق کا اسی فعل سے جو اس کے مصدر کا بعد میں ذکر کیا, تو اس سے مزید بات کو موقع کر دیا کہ یہ وہ مقدس نفوس ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کی وجہ سے خالق کائنات نے انہیں عظیم بنا دیا ہے اور وہ تطہیر عطا فرمائی ہے کہ جو طہارت اور تطہیر کا حق ہوا کرتی ہے. محترم سامعین, اس مقام پر خالق کائنات جل جلالہ نے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذریت کو اور اہل بیت کو اپنے سخن کا موضوع بنایا, ان کی عظمت کو بیان کیا, تو جو لفظ استعمال فرمایا وہ اہل البیت, بیت کے اہل, اہل البیت, بیت کے رہنے والے, اہل البیت, بیت کے مکین, اس گھر میں رہنے والے, اس گھر کی طرف منسوب. تو البیت جو خالق کائنات نے لفظ استعمال فرمایا جس میں اصل میں مدخول بیت ہے اور اس پہ الف لام داخل کیا گیا ہے, بیت عام گھر تھا اور البیت خاص کیا گیا, اور پھر اس البیت کے اہل کو اللہ تبارک و تعالی نے خطاب فرمایا, اہل البیت کہا, یا معذوف ہے, اصل میں تھا یا اہل البیت, اے اس گھر کے رہنے والوں. وہ بیت کیا ہے کہ جس کو خالق کائنات ان سارے گھروں سے خاص فرمایا, جب اس گھر کی عظمت ذہن میں آ جائے گی تو پھر جو اس گھر کے مکین ہیں ان کے مقام و مرتبے کا پتہ چل جائے گا, ان کے معارف, ان کے علوم اور مناقب, ان کے فضائل کی بلندی تک تو ہماری سوچ نہیں پہنچ سکتی, مگر روشنی ذہن میں انشاءاللہ ضرور پیدا ہوتی ہے کہ جب گھر اتنا عظیم ہے تو اس گھر کے رہنے والے اللہ کے ہاں کتنے عظیم ہوں گے. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ میں ایک مرتبہ جلوہ گر ہوئے, منبر پہ بیٹھے تو آپ نے صحابہ سے یہ سوال فرمایا, جامع ترمذی میں اور صحابہ میں حدیث شریف کی بہت سی کتابوں میں یہ حدیث شریف موجود ہے, آپ نے اپنے صحابہ سے پوچھا, من انا, میں کون ہوں؟ تو صحابہ نے کہا, انت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اللہ کے رسول ہیں. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ جواب سنا تو صحابہ کے اس جواب پہ آپ نے اکتفا نہ کیا, فرمایا, انا محمد بن عبد اللہ بن عبد المطلب, فرمایا, آج جو میں نے پوچھا ہے کہ میں کون ہوں, آج میں تم سے اپنا نسب پوچھ رہا تھا, میں محمد الرسول اللہ ہونے کے لحاظ سے بھی مثال ہوں اور محمد بن عبداللہ ہونے کے لحاظ سے بھی مثال ہوں. صحابہ نے کہا, انت محمد الرسول اللہ, آپ وہ عظیم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ جن کو مطلق رسول اللہ کہا جاتا ہے, اگرچہ آپ کے علاوہ سینکڑوں اللہ کے رسول ہیں لیکن جب مطلق لفظ رسول بولا جائے تو ذہن جس ذات کی طرف جاتا ہے وہ ذات آپ کی ذات ہے. انت رسول اللہ, آپ اللہ کے رسول ہیں. فرمایا, میرا یہ عہدہ بھی بڑا عہدہ ہے مگر آج مجھے کچھ لوگوں کی ایک بات پہنچی ہے, میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے
اللہ نے رسول اللہ ہونے کے لحاظ سے بھی بے مثال بنایا اور محمد بن عبداللہ ہونے کے لحاظ سے بھی بے مثال بنایا. اور میں آج میں اپنے خاندان کے بارے میں تجھے بتانا چاہتا ہوں کہ میرا گھر کیسا گھر ہے. جس گھر میں میں جلوہ گر ہوا وہ کائنات کے گھروں میں سے کون سا مقام رکھتا ہے. جس شاخ میں میں پیدا ہوا, جس شاخ کے اوپر میرا ہنچا لہلایا, اس شاخ کا وجدان آدمیت میں مقام کیا ہے. جس عظیم شجر پر میرا پھول کھلا وہ شجر کائنات کے اندر کون سی بہاروں کا ضامن ہے. جس گلشن کے اندر میں لہلہا اٹھا اس گلشن کو اللہ نے کائنات کی بہاروں میں کیا مقام عطا فرمایا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اختصار سے پورا اپنا شجرہ نسب اختصار سے اس کے اہم پہلوؤں کو بیان فرما دیا. فرما لوگو ان اللہ خلق الخلق, اللہ نے جب مخلوق کو پیدا کیا تھا, فجعلنی من خیر خلقہی, اللہ نے مخلوق کو پیدا کیا تو مخلوق کے دو گروہ بنائے, مخلوق کے دو طبقے بنائے. فجعلنی من خیر خلقہی, ایک مخلوق خیر خلق تھی اور ایک مخلوق غیر خیر خلق تھی. خالق کائنات نے میرے نور کے لیے جس مخلوق کو پسند فرمایا وہ مخلوق بھی خیر خلق تھی. فجعلنی من خیر خلقہی, مجھے خیر خلق سے خالق کائنات نے پسند فرمایا. فرما ثم جعلہم فرقتین, اللہ نے پھر اس خیر خلق کو آگے دو گروہوں میں تقسیم کیا. فجعلنی من خیرہم فرقتن, اس خیر خلق کے طبقوں کو اللہ نے جو بنایا تو ان میں سے جو سب سے اونچا طبقہ تھا خالق کائنات نے میرے نور کے لیے اس کو پسند فرمایا. سب سے پہلے مخلوق کے مطلقاً دو طبقے بنائے, ایک خیر خلق ایک غیر خیر خلق. فرمایا اللہ نے مجھے خیر خلق سے پیدا کیا, پھر خیر خلق کو اللہ نے دو طبقوں میں تقسیم کیا. فجعلنی من خیرہم فرقتن, اس خیر خلق کے جو دو طبقے تھے ان میں سے جو بہترین طبقہ تھا خالق کائنات نے میرے لیے اس کو پسند فرمایا. پھر ثم خلق القبائل, اللہ نے اس خیر خلق کے بہترین طبقے کو آگے قبیلوں میں تقسیم کیا. فجعلنی من خیرہم قبیلتن, اس بہترین مخلوق کے بہترین طبقے کا جو بہترین قبیلہ تھا خالق کائنات نے میرے لیے اس کو پسند فرمایا. اس کے بعد فرمایا ثم جعل البیوت, اس بہترین قبیلے کو آگے میرے خدا نے گھروں میں تقسیم کیا. فجعلنی من خیرہم بیتا, وہ قبیلہ جس کو اللہ نے باقی قبائل پر فضیلت عطا فرمائی تھی, جب اس قبیلے کو آگے گھروں میں تقسیم کیا گیا تو اس کے گھروں میں سے جو سب سے فضیلت والا گھر تھا اللہ نے میری ولادت کے لیے اس کو پسند فرمایا. فرمایا انا خیرکم بیتا و خیرکم نفسا, لوگوں میں تم سب سے اپنی ذات کے لحاظ سے ہی بہتر نہیں ہوں بلکہ گھر کے لحاظ سے بھی بہتر ہوں. انا خیرکم بیتا و خیرکم نفسا, میری ذات میری نورانیت میرا مقام میرا منصب میرے صفات اور میرے خصائص میرے فضائل اور میرے مناقب میرے اوصاف اور میرے کمالات, یہ میری ذات کے جو ہے وہ تو ایک طرف رہ گئے. جس گھر کے اندر یہ چودھری کا چاند چمکا تھا اللہ نے اس گھروں کو سارے گھر کو ساری کائنات کے گھروں کے فضیلت کا فرمایا. خیرکم بیتا, میں بیت کے لحاظ سے بھی تم سے افضل ہوں. یہ وہ بیت ہے جس کو اللہ فرماتا ہے اہل البیت, یہ عام بیت نہیں خاص بیت ہے. خاص بیت ہے کہ جس کی مثل کائنات میں کوئی گھر نہیں ہے, جس بیت کی مثل کائنات میں کوئی بیت نہیں ہے. اگرچہ کائنات میں سونے کے بنے ہوئے مکان ہو سکتے ہیں, چاندی کے بنے ہوئے محلات ہو سکتے ہیں, مگر اس گھر کے جو رفعت اور مقام ہے جس گھر میں سرکار جلوہ گر ہوئے, کروڑوں چاندی اور سونے کے گھر اس کے غبار تک بھی نہیں پہنچے. حضرت علامہ اقبال نے کہا تھا تور موجے از غبار خاناش, کعبہ بیت الحرم کا شاناش. تور موجے از غبار خاناش, سرکار کے گھر کا جو غبار اٹھتا ہے اس غبار کے ایک حصے کو تور کہا جاتا ہے.
طور موجے از غبار خاناش، اتنا مقدس غبار ہے سرکار کے مقدس کارخانے کا کہ وہ غبار جو ہے اس کی ایک موج جو ہے وہ طور ہے۔ کعبہ را بیت الحرم کا شاناش، آپ کا کاشانہ کعبے کا بھی کعبہ ہے، عظمت کا سجدہ کعبہ رسول کرتا ہے، اس کی طرف لوگ جبینے جھکاتے ہیں، اور کعبہ را بیت الحرم کا شاناش سرکار کا جو بیت ہے اور سرکار کا جو کاشانہ ہے اس کو کعبہ بھی اپنا کعبہ سمجھتا ہے۔ محترم سامعین، اہل البیت، البیت محمود اور خاص بیت، جس کے بارے میں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مقدس زبان سے خود ارشاد فرمایا کہ یہ وہ بیت ہے کہ کائنات میں اس بیت کی مثل کوئی بیت نہیں ہے۔ جب بیت اتنا عظیم ہے تو پھر اس کے اہل کتنے عظیم ہوں گے، اس بیت کی طرف منسوب، اس میں رہنے والے، جہاں ہر وقت فرشتوں کی آمد و رفت رہتی ہے، جہاں ہر وقت اللہ کی تجلیات کا نزول ہوتا ہے، جہاں ہر وقت اللہ کی خاص رحمتیں اترتی ہیں، جہاں ہر وقت تقویٰ و پرہیزگاری کی ہوائیں چلتی ہیں، اس مقدس گھر کی طرف جو نفوس منسوب ہو گئے، خالق کائنات فرماتا ہے میں نے ان کو محبوب کی نسبت کی بدولت تطہیر کی چادریں عطا فرمائی۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا تھا کہ جبریل امین علیہ السلام نے کہا قلبت الارض مشارقها ومغاربها فلم اجد رجلا افضل من محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے زمین و آسمان کو دیکھا اور میں نے مشرق و مغرب کی خاک چھان ڈالی، اور میں بڑے بڑے لوگوں کے پاس اور بڑے بڑے انبیاء کرام تقوی و پرہیزگاری کے لحاظ سے جو بلند مقامات پر فائز تھے، میں ہر ایک کے پاس گیا، میں نے زمین کا چپا چپا چھان مارا، لم اجد رجلا افضل من محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کہیں بھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا یا آپ سے افضل مجھے نظر نہ آیا۔ بولے سدرا والے چمنے جہاں کے تھالے، سبھی ہم نے چھان ڈالے، تیرے پائے کا نہ پایا، تجھے یک نے یک بنایا۔ اسی حدیث شریف کا دوسرا حصہ جو ہے اس میں حضرت جبریل علیہ السلام کہتے ہیں قلبت الارض مشارقها ومغاربها فلم اجد بنی ابن افضل من بنی ہاشم، میں نے زمین و آسمان کو دیکھا اور زمین کی خاک چھان ڈالی، آسمان کے مناظر کو میں نے دیکھا، میں نے پوری زمین پر اور پوری انسانیت میں بنو ہاشم کی اولاد جیسی کسی کی اولاد نہ پائے۔ اس خاندان کو خالق کائنات اتنا عظیم فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے کہ حضرت جبریل علیہ السلام کہتے ہیں اس خاندان کو جو سعادت دی گئی اور اس کے اندر اللہ نے جو برکات رکھی اور خالق کائنات نے ان کو جو تطہیر عطا فرمائی اور جو فضائل و مراتب عطا فرمائے، مجھے پوری کائنات میں دوسرا ایسا کوئی گھرانہ نظر نہ آیا۔ محترم سامعین، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت سے یہ گھر اتنا معظم ہو گیا کہ اس گھر کی بھی مثال نہیں ہے کائنات میں۔ جب اس گھر کی مثال نہیں تو پھر اس گھر میں جن مقدس ازواج نے وقت گزارا ان کی مثال کیسے ہو سکتی ہے؟ خود قرآن کہتا لستن کاحد من النساء، تم کسی دوسری عورت کو وہ مقام حاصل نہیں جو تمہیں مقام دیا گیا، تم اور عورتوں کی مثل نہیں ہو، تم اور ازواج کی طرح نہیں ہو، تم اور خواتین کی طرح نہیں ہو، خالق کائنات نے تمہیں وہ گھرانہ عطا فرمایا کائنات میں جس گھرانے کی مثل کوئی گھر نہیں۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا مَثَلُ أَهْلِ بَيْتِ فِيكُمْ كَمَثَلِ سَفِينَةِ نُوحٍ مَنْ رَكِبَهَا نَجَا وَمَنْ تَخَلَّفَ عَنْهَا غَرَقَ أَوْ هَلَكَ۔ فرمایا میرے اہل بیت، ان کو خالق کائنات نے جو مقام دیا ہے وہ اتنا بڑا مقام ہے کہ یہ کائنات میں لوگوں میں جنت تقسیم کرنے والے ہیں، کائنات میں نجات کا معیار ہے، اور کائنات میں لوگوں کے کام آنے کے لحاظ سے یہی گھرانہ سر فہرست گھرانہ ہے۔ انا واہل بیتی شجرت فی الجنہ السانحا فی الدنیا فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا۔ فرمایا میں اور میرے اہل بیت ہم جنت کا درخت ہیں جس کی ٹہنیاں دنیا میں ہیں،
شجرۃ فی الجنۃ، یہ درخت جنتی ہے، اس کی جڑیں جنت میں ہیں اور اس کا تنا جنت میں ہے، اجسامھا فی الدنیا، اور پوری دنیا میں اس کی ٹہنیاں پھیلی ہوئی ہیں، فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا، تنا جنت میں اور ٹہنی پوری دنیا پر کیوں پھیلی ہوئی ہیں؟ فرمایا پوری کائنات میں جو چاہے ان ٹہنیوں کو پکڑتا ہوا اللہ کی بارگاہ تک پہنچ جائے، فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا، جو چاہے اپنے رب تک پہنچے، یہ ایسا معیار ہدایت ہوں گے، ایسی معرفت ہوگی، ایسے ان کے پاس اللہ کی طرف سے عطا کردہ نور ہوگا جو سید کے دل سے ان کی طرف منسوب ہو جائے گا، سید کے دل سے ان کے احترام اور ان کی مودت کا چراغ دل میں جلائے گا، خالق کائنات اسے اپنی بارگاہ کا پتہ عطا فرما دے گا۔ اس لیے ارشاد فرمایا ماشاءاللہ اہل بیت فیکم، میرے اہل بیت کی مثال تم میں یوں ہے کما شال سفینہ نوح، جس طرح حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی مثال ہے، میرے اہل بیت اس طرح کی ہیں، ان کا کردار معاشرے میں یہ ہے، ان کا کردار امت میں یہ ہوگا اور رہتی دنیا تک، ان کا کردار امت میں یہ ہوگا کہ وہ سفینہ نوح کی طرح ہیں، وہ نشان نجات ہیں، وہ مدار نجات ہیں اور وہ ذریعہ نجات ہیں، جس طرح طوفان اٹھا اور جو نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار تھا اسے نجات ملی، اور جو اس کشتی میں سوار نہ ہو سکا اس کو نجات نہ مل سکی۔ فرمایا ایسے ہی میرے اہل بیت کی عقیدت ایک کشتی ہے، جب کائنات میں فتنے آ جائیں گے، کائنات میں اندھیریاں اٹھیں گی اور کائنات میں بے حیائی کا، فحاشی کا اور لادینیت کا سیلاب آ جائے گا، اس وقت وہی لادینیت سے بچ سکے گا اور وہی گندے عقائد سے محفوظ رہ سکے گا جس کو میرے اہل بیت کی عقیدت کی کشتی میں سوار ہونا نصیب ہو گیا۔ مر رکبہا، جو اس کشتی پہ سوار ہو گیا، جس نے مودت قائم کر لی، عقیدت ان کی دل میں رکھی اور انہیں افضل جانا، اپنے آپ سے اعلیٰ خیال کیا، ان سے متعلق ہو گیا، وہ نجات پا جائے گا۔ ومن تخلف عنہا ہلاکا، اور جو ان سے پیچھے رہ گیا، جو ان سے بغض کرنے لگا اور ان کی محبت جس کے دل میں نہ ہوئی، ان کے نقش قدم پہ جو نہ چلا اور ان کی تعلیمات جس نے نہ اپنایا، فرمایا وہ زمانے کی لادینیت کے طوفان میں اور ہمیشہ کے لیے نجات سے محفوظ۔ دوسرے مقام پر نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، انا تارکن فیکم ما ان تمسکتم بهما لن تدلوا، فرمایا میں تم میں وہ چھوڑ رہا ہوں کہ اگر ان کے ساتھ تمہارا تمسک رہا تو میرے بعد تم گمراہ نہیں ہوگے، میرے بعد بھی تم گمراہ نہیں ہوگے، میں اپنے بعد جب دنیا سے چلا جاؤں گا اور یہ زہری حیات جو سطح زمین کے اوپر کی ہے اس کا سلسلہ منقطع ہو جائے گا، اس وقت کے لیے جب فتنے اٹھیں گے اور ہر طرف فتنوں کا دور دورہ ہوگا، آندھیاں اور طوفان آ جائیں گے، اس وقت کے لیے میں تمہیں دو پناہیں دینا چاہتا ہوں کہ جن کے پاس تم آ جاؤ تو تمہیں حوادثات زمانہ سے اور ان گندے عقائد سے پناہ مل جائے۔ وہ دو چیزیں ہیں، کون کون سی؟ فرما حبل اللہ ممدود من السماء الارض، ایک اللہ کی رسی ہے جو آسمان سے آئی ہے زمین تک پہنچی ہے، وہ کیا ہے؟ فرما کتاب اللہ، اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا قرآن ہے، یہ حبل اللہ ہے، اللہ کی رسی ہے، آسمان سے نجات کے لیے آئی ہے، اے صحابہ میں نے تم کو پڑھا دی ہے، اسے تابعین تک پہنچا دینا، تابعین تبع تابعین تک پہنچا جائیں، قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہے، نجات کا ایک ذریعہ یہ ہے جو میری کتاب ہے، یہ کتاب و عترتی اہل بیتی، اور دوسری چیز میری اہل بیت اور میری عترت، یہ دو چیزیں ہیں میں تمہیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ان دونوں کو ما ان تمسک تم بہما لن تدلوا، دونوں کے ساتھ اگر تم متمسک رہے اور مضبوطی سے تم نے دونوں کو پکڑے رکھا اور دونوں سے اپنا تعلق منقطع نہ کیا تو پھر فرمایا تم میرے بعد بھی گمراہ نہیں ہوگے، اور فرمایا یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں کہ لن یتفرقا حتی یردا علی الحوض، میرے اہل بیت اور میرا قرآن ان میں کبھی دوری نہیں آئے گی، یہ آپس میں جدا جدا نہیں ہوں گے، اکٹھے رہیں گے، یہاں تک کہ حوض کوثر کے پاس دونوں مجھ کو مل جائیں گے، میرا قرآن بھی آ جائے گا اور میرے اہل بیت بھی آ جائیں گے، یہ دونوں میں یار ہدایت ہیں
اور دونوں میں یار نجات ہیں، اور جس وقت فتنوں کا دور ہوگا یہی ملاج یہی ملجا یہی نارا ہوں گے، اور یہی سے تم کو اس وقت پناہ ملے گی، یہی تم کو آرام اور یہی تم کو نجات ملے گی. فرما ان دونوں کے ساتھ اگر تعلق قائم رہا تو میرے بعد گمراہی تمہارے قریب نہیں آ سکے. محترم سامعین، قرآن مجید کتاب نجات ہے جس کے اندر اصول لکھے ہوئے ہیں کہ انسان کن باتوں پہ چلے تو خالق راضی ہوتا ہے اور کون سے کام کرے تو وہ ناراض ہو جاتا. سب کچھ اس میں لکھا ہوا ہے، اور جس روشنی سے وہ لکھا ہوا پڑھا جاتا ہے وہ اہل بیت کی محبت ہے. آپس میں یہ جدا نہیں، وہ نور جو قرآن مجید جس کی وجہ سے انسان کی صحیح سمت ملتی ہے اور صحیح رہنمائی ملتی ہے وہ یہ ہے. فرمایا یہ دونوں اکٹھے رہیں گے اور دونوں تمہارے لیے ضروری ہیں، اس واسطے کہ اہل بیت نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدس گھر اور مقدس آپ کی ذریت اور مقدس سلسلہ، اس میں خون رسول ہے، اس میں خوشبو رسول ہے. خوشبو رسول سے معطر ذہن جس وقت قرآن پڑھے گا ہدایت مل جائے گی، اور جب خوشبو رسول سے متعلق ہوگا یقیناً خوشبو رسول کی جو تعظیم کرتا ہے وہ خود رسول اللہ کی بطری کی اولا تعظیم کرنے والا ہوگا، تو پھر اس کو ایسی اینک میسر آ جائے گی کہ جس کی وجہ سے قرآن مجید اس کے لیے حادی بن جائے گا، قرآن مجید سے اس کو ہدایت مل جائے گی. اور اگر بارگاہ رسول سے تعلق منقطع ہو گیا تو پھر یدل بھی کثیرا ویہدی بھی کثیرا، صرف قرآن مجید جو ہے اس کے لیے وہ جس وقت وہ بارگاہ رسول سے دور ہو گیا اور جس وقت نسبت رسول سے پیچھے ہٹ گیا تو پھر قرآن مجید سے وہ ہدایت نہیں پا سکے گا، گمراہ ہوتا جائے گا. قرآن مجید ہدایت دیتا ہے، منبع ہدایت اور معیار ہدایت ہے، مگر یہ تصور جب تک نہ آئے کہ یہ کس زبان سب سے پہلے پڑھا تھا اور کس سینے پہ نازل ہوا تھا اور کہاں یہ اترتا رہا، اس وقت تک ہدایت کس طرح مل سکتی ہے؟ اس فلسفے کو اور اس نسبت کو مضبوط کرنے کے لیے خوشبو رسول کا جب سہارا لیا جاتا ہے تو پھر وہ نسبت مضبوط ہو جاتی ہے. اس واسطے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ دونوں چیزیں تمہارے لیے ضروری ہیں، ان سے متعلق رہنا اور اس سے نجات ملتی جائے گی اور اس سے زندگی کا سفر آسانی سے پورا ہو جائے گا. محترم سامعین، یہاں یہ بات بھی قابل غور ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اہل بیت کو سفینہ کہا اور اپنے صحابہ کو ستارے کہا. فرما اصحابی کن نجوم، میرے صحابہ ستاروں جیسے ہیں. بےحم تدے تم ہی تدے تم، جن کی جس ستارے کو بھی دیکھو گے نور ملے گا، جس ستارے کی طرف بھی آنکھ اٹھاؤ گے تو نگاہ کو سرما ملے گا، جس ستارے کو بھی دیکھو گے تو روشنی حاصل ہو جائے گی، راستہ منور ہو جائے گا. تو یہ دونوں مثالیں اگر سامنے رکھیں تو یہ پوری زندگی کا سفر ایک سمندر کا طوفان ہے جس میں انسان سفر کر رہا ہے، اور سمندر کے اندر چلتے ہوئے منزل کا پتہ نہیں چلتا. تو پرانے زمانے میں بھی لوگ رات کو ستاروں کو دیکھ کر اپنی منزل کا تعین کرتے تھے، اس واسطے کہ سمندر کے اندر نہ تو پہاڑ ہیں کہ جن سے اپنے راستے کا تعین کیا جا سکے، نہ شہر آباد ہیں جن سے اپنے راستوں کا تعین کیا جا سکے. مشرق و مغرب اور شمال و جنوب کی سمتیں بھی انسان سے اوجھل ہو جاتی ہیں، آسمان کے ستاروں سے سمندر میں ہدایت حاصل کی جاتی ہے. یہ پوری زندگی کا سفر ایک سمندر کی طرح ہے، اس میں اہل بیت کی کشتی سے متعلق لوگ جو ہیں وہ کشتی سے متعلق ہونے کے بعد صحابہ کی طرف دیکھ کے اپنی سمت کو درست کرتے رہتے ہیں تو سہل مراد پر پہنچ جاتے ہیں. اہل بیت کی کشتی کا جہاں ہونا ضروری ہے وہاں صحابہ کے ستاروں سے ہدایت کا حصول بھی ضروری ہے، صحابہ سے اپنی قلبی مودت رکھنا بھی ضروری ہے. جن لوگوں نے نبی محترم نبی محتشم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس زبان پہ اعتماد کرتے ہوئے اپنا گھر بار چھوڑ دیا اور سرکار کی غلامی کو اپنا شعار بنا لیا اور اپنے خون اور اپنی جان کے نذرانے سرکار کے لیے پیش کرتے رہے، وہ لوگ بھی عظیم لوگ ہیں، وہ ستارے ہیں، اہل بیت کی محبت کشتی ہے. ان دونوں کے ساتھ جس وقت تعلق مضبوط ہوتا ہے تو پھر قرآن مجید کی برکات اس کو حاصل ہوتی رہتی ہیں اور انسان ساحل مراد پر کامیابی سے اور خوشی سے پہنچ جاتا ہے. اس واسطے مجدد دین و ملت
امام اہل سنت حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا، اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی، اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی۔ اہل سنت کو خالق کائنات نے اتنا عظیم بنایا ہے کہ ان کے دل میں صحابہ کی محبت کا چراغ بھی جلتا ہے اور اہل بیت کی عقیدت کا چراغ بھی جلتا ہے، نہ صحابہ سے بغض رکھتے ہیں اور نہ اہل بیت سے عداوت رکھتے ہیں، دونوں کی محبت دل میں ہے، ان کا تعلق سفینہ سے بھی ہے اور ان کا تعلق ستاروں سے بھی ہے، ان کا تعلق فرشی نظام سے بھی ہے اور ان کا تعلق عرشی نظام سے بھی ہے، یہ فرش زمین پر بھی رحمتوں کے امی ہے اور عرش بری کی طرف بھی ان کے لیے رحمتوں کا نظام موجود ہے، لہذا دونوں نسبتیں ان کی بڑی مضبوط ہیں، لہذا اہل سنت کا ہے بیڑا پار۔ خالق کائنات جل جلالہ نے ان کو عظیم بنایا کہ دونوں نسبتوں کا امین بنا دیا۔ ان میں سے کسی سے بغض بدبختی ہے اور بدباطنی ہے، سرکار نے جنہیں اپنا بنایا ہم ان سے کس طرح آنکھیں پھیر سکتے ہیں؟ سرکار کہیں سلمان من اہل البیت، سلمان اگرچہ فارس کے ہیں مگر میرے اہل بیت میں سے ہیں، حضرت عبداللہ بن مسعود کہاں سے آئے، حضرت بلال کہاں سے آئے، صہیب رومی کہاں سے آئے، فرمایا یہ سارے جب میرے پاس آ گئے انہوں نے سب کچھ چھوڑا میرے لیے، اب یہ سارے میرے ہیں۔ اور سرکار جن کو اپنا بنا دیں، اور فرمایا کہ یہ جو انصار ہیں انصار مجھ سے ہیں میں انصار سے ہوں، کتنی محبت ہے مہاجرین کے ساتھ انصار کے ساتھ، فرمایا یہ سارے میرے ہیں۔ شرف صحابیت انشاءاللہ علیحدہ موضوع پہ گفتگو ہوگی، لیکن سرکار نے یہاں ان سارے صحابہ کو اپنی طرف منسوب کیا، لہذا انسان مومن حقیقی وہ ہے کہ جب صحابہ کا نام آ جائے تو پھر بھی اس کی آنکھیں ادب سے جھک جائیں اور دل ٹھنڈا ہو جائے، یہ ان لوگوں کا نام ہے جنہوں نے اپنی آنکھوں سے سرکار کو حالت ایمان میں دیکھا۔ اور جب اہل بیت کا نام آ جائے تو پھر بھی آنکھیں روشن ہو جائیں اور دل مسرور ہو جائے کہ یہ سرکار کی خوشبو ہے، یہ سرکار کا خون ہے، اور یہ وہ عظیم لوگ ہیں جن کو سرکار کی نسبت نے کائنات میں عظیم بنا دیا۔ صحابہ کرام علیہ رضوان نے اہل بیت کی محبت کا درس لوگوں کو دیا۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، انزلوا اہل البیت بمنزلۃ الرأس من الجسد وبمنزلۃ العینین من الرأس، فرما لوگو تم اہل بیت کو کیا سمجھو؟ فرما اہل بیت کو یوں سمجھو جس طرح بدن میں سر کا مقام ہوتا ہے، بمنزلۃ الرأس من الجسد، جس طرح جسم میں سر ہے ایسے سوسائٹی میں اور امت میں اہل بیت ہے، وَبِمَنزْلَةِ الْعَيْنَيْنِ مِنَ الرَّأْسِ، اور پھر سر میں جو آنکھوں کا مقام ہے وہ اہل بیت کا مقام۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ایک مرتبہ مجھے سرکار نے بھیجا کہ جاؤ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کے لے آؤ، تو میں گیا تو فَإِذَنْ رَحَا تَتْحَنُ، میں نے دیکھا کہ گھر میں چکی خود ہی چل رہی ہے، تو میں سرائک میں یہ بات موجود ہے، فرماتے ہیں بڑا میں حیران ہوا کہ چکی کو چلانے والا کوئی نظر نہیں آ رہا اور چکی خود چل رہی ہے، تو میں نے جا کے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے عجیب منظر دیکھا ہے کہ چکی خود چل رہی تھی، تو آپ نے فرمایا سلمان تم جانتے نہیں ہو، ان للہ ملائکۃ سیاحین وکلوا بمعونت آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، خالق کائنات کے فرشتوں کی بہت سی جماعتیں ہیں اور فرشتوں کے بہت سے کام ہیں، اللہ کے فرشتوں کی ایک جماعت کو خالق کائنات نے اہل بیت کی محبت اہل بیت کے تعاون کے لیے خاص فرما دیا ہے۔ میں کو نوری پیکر تم کو نظر نہیں آئے، چکی خود نہیں چل رہی تھی بلکہ فرشتوں کے چلانے سے چل رہی تھی، اہل بیت کا یہ مقام ہے، خالق کائنات نے فرشتوں کو خادم بنایا ہے ان کے لیے۔ مجدد دین و ملت امام اہل سنت حضرت امام احمد رضا کا فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نعت کے اشعار کے اندر ایک مقام پہ جہاں آپ تشبیہات بیان کر رہے تھے کہ آسمان کیا چیز ہے، آسمان کے ستارے کیا ہیں اور سورج کیا ہے اور چاند کیا ہے، وہ لمبا موضوع ہے، کہ آپ نے کہا کہ یہ جو ستارے ہیں یہ آسمان کی آنکھیں ہیں، اور تیری یاد میں گزری تھی جاگتے شب بھر، چلی نسیم سحر بند ہوئے دیدہائے فلک،
کہ صبح کو جو ستارے نظر نہیں آتے تو بات یہ ہے کہ ساری رات وہ محبوب کی راہ تکتے ہیں، اور صبح کو ہوا چلتی ہے تو آنکھیں لگ جاتی ہیں، نیند آ جاتی ہے، ان کو نظر نہیں آتے۔ یہ محبت کی بات کرتے کرتے وہ کہہ رہے تھے کہ یہ اہل بیت کی چکی سے چال سیکھی ہے، یہ اہل بیت کی چکی سے چال سیکھی ہے کہ رواں ہے بے مدد دست آسیائے فلک۔ آسیا چکی کہتے ہیں، فرمایا یہ آسمان کی چکی جو چکر لگا رہی ہے اور بغیر کسی ہاتھ کے جو نظر نہیں آ رہا، یہ جو چکر لگا رہی ہے یہ کس طرح لگا رہی ہے؟ فرمایا یہ اہل بیت کے چکی سے چال سیکھی ہے، یہ اہل بیت کی چکی سے چال سیکھی ہے، رواں بے مدد دست ہے آسیائے فلک۔ جس طرح اہل بیت کی چکی بغیر کسی زہری ہاتھ کے مدد کے چلتی ہے، ایسے آسمان کی چکی بھی اس طرح چل رہی ہے۔ محترم سامعین، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں آئے تو وقت یہ تھا کہ امیر المومنین سرکاری کام میں مشغول تھے اور امور سلطنت کے لیے آپ اس وقت مصروفیت تھی۔ جب بیٹے نے آ کے اندر آنے کی اجازت مانگی تو آپ نے فرمایا تجھے اندر آنے کی اجازت نہیں ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اندر آنے کی اجازت مانگی تو انہیں بھی یہی جواب دیا گیا کہ اس وقت سب سے بڑی جو میرے پاس امانت رکھی گئی ہے وہ سرکار کی خلافت ہے اور میں اس کے مسائل میں اس وقت مصروف ہوں، انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد ملاقات کروں گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو معیار تھا، وہ اگر تصور آپ اس کا کریں کہ خلافت کے امور کو چلانے کا اور اس میں مصروفیت اور اس میں انہماک اور عوام کے ناز اٹھانا، یہ پہلے موضوع سلسلے میں گزر بھی چکا ہے، بہرحال شدید مصروفیت تھی اور سب سے بڑا فریضہ سمجھ کے آپ اسلامی سلطنت کی خد و خال کو استوار کر رہے تھے تو آپ نے فرمایا اس وقت اجازت نہیں ہے۔ فرمانے لگے کہ اصل میں بات یہ ہے کہ اور مجھے خطرہ محسوس ہوا کیونکہ ان کا نگران پاس نہیں ہے، کہیں یہ بے فرد ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ جب فارغ ہوئے تو آپ نے فرمایا کہ امام حسن کو بلاؤ، پتا چلا کہ وہ تو گھر چلے گئے ہیں اور باہر نہیں ہیں، تو آپ نے فرمایا ان کو گھر سے بلا کے لے آؤ۔ جب حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھر سے بلایا گیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے امام حسن، آپ کیوں تشریف لے گئے تھے؟ میں تو تھوڑی دیر بعد آپ سے ملنے والا تھا اور میں نے تلاش کیا، آپ مجھے نظر نہیں آئے۔ تو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے کہ آپ کے بیٹے عبداللہ نے بھی اجازت مانگی، آپ نے اس کو اجازت نہیں دی۔ تو میں نے کہا ان لم یؤذن لعبداللہ لم یؤذن لی، جب بیٹا اندر نہیں جا سکتا تو میں کس طرح جا سکتا ہوں؟ تو کام اتنا ضروری میں سمجھ گیا کہ اس وقت جب انہیں اجازت نہیں ملی تو مجھے بھی نہیں ملے گی، لہذا میں نے وہ معمولی سا انتظار بھی نہیں کیا اور میں چلا گیا، یہ بات سمجھ کے کہ واقعی امت کا بڑا ضروری کام ہے کہ جس کے لیے امیر المومنین نے اپنے بیٹے کو پیچھے ہٹا دیا ہے۔ تو اس وجہ سے میں سمجھ گیا کہ اب تھوڑی دیر بعد بھی جب بیٹا مانگے گا جائے تو پھر بھی نہیں ملے گی، جب انہیں نہیں ملے گی تو مجھے مانگنی نہیں چاہیے اور میں واپس چلا گیا۔ جب انہوں نے یہ کہا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جذبات، آپ نے کیا کہا؟ فرمایا انت احق بالاذن منہ، فرمایا تمہارا حق مجھ پر عبداللہ سے زیادہ ہے، تم عبداللہ بن عمر سے مجھ پر زیادہ حق رکھتے ہو، تمہاری عقیدت، تمہاری محبت اور تمہارا مبدل جو تمہاری میرے دل میں ہے، میں سمجھتا ہوں کہ عبداللہ بن عمر میرے نزدیک مجھے اتنا پیارا نہیں ہے جتنے پیارے تم مجھے لگتے ہو۔ یہ کہنے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ آخری حد تک پہنچ گئے، اتنی عظیم بات کہہ دی، قیامت تک وہ وفا کی چوٹیوں پہ لہرانے والا پرچم ہے کہ صحابہ نے کس حد تک خاندان رسول علیہ السلام سے محبت کی اور کس حد تک ان کی محبت کا لوگوں کو درس دیا۔ آپ نے فرمایا حل انبت الشعر حل انبت الشعر فی الرأس باب اللہ الا انتم، اے امام حسن، یہ جو عمر کے سر میں بال اگے ہوئے ہیں یہ خدا کے بعد تم نے اگائے ہیں، میرے سر کے بال اے امام حسن یہ تمہارے اگائے ہوئے ہیں، اے اہل بیت یہ تمہارے اگائے ہوئے ہیں، حل انبت الشعر فی الرأس باب اللہ الا انتم، خدا کی ذات کے بعد پوری کائنات میں جس خاندان کے احسان عمر پر زیادہ ہے حسن وہ تمہارا خاندان ہے۔
هل انبت الشعر في الراس بعد الله الا انتم, اللہ کے بعد خلق کائنات کی ذات, وہ تو خلق کی ذات ہے, خلق کائنات کے بعد اس روئے زمین پہ ہم جن کے احسانات پہ پلے ہیں اور جن کے احسانات نے ہمیں نوازا ہے اور جن کے احسانات کی وجہ سے مجھے امیر المومنین بننے کا شرف ملا ہے, الا انتم اور کوئی نہیں صرف تم ہو. آپ نے سر سے جو پگڑی اتاری امامہ شریف اور سر پہ ہاتھ مارتے ہوئے اپنے بالوں میں فرمایا یہ بال تمہارے اگائے ہوئے ہیں, تمہارا حق نہیں تو کس کا حق ہے؟ عبداللہ بن عمر کا وہ حق نہیں, وہ حق خوشبو رسول کی وجہ سے جو تمہیں دیا گیا ہے. اس آپ کے مقولہ کے محدثین دو مطلب بیان کرتے ہیں, ایک مطلب تو یہ ہے ظاہری اور ایک باطنی. ظاہری مطلب یہ ہے کہ اے امام حسن یہ جو میرے سر پہ بال نظر آ رہے ہیں یہ تمہارا احسان ہے, تمہارے نانا جی کا احسان ہے, اہل بیت کے خاندان کا احسان ہے. اگر میں تمہارے نانا سے منسلک نہ ہوتا تو اتنا بوجھ اٹھانا پڑتا مجھ کو کہ سر پہ کوئی بال بھی باقی نہ رہتا. میں بوجھ اٹھا اٹھا کے سر پہ مشقتیں کر کر کے میں مشقتیں کر کر کے زندگی گزارتا, مشقتیں سر پہ بوجھ اٹھا اٹھا کے زندگی گزارتا, زیادہ بوجھ اٹھانے کی وجہ سے میرے سر پہ کوئی بال تک باقی نہ رہ جاتا. آج جو میرے سر پہ بال موجود ہیں یہ بھی تمہارا ہی فیض ہے, کیونکہ وادی دجنان میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے گزرتے ہوئے اپنے دوستوں کو روک لیا, فرمایا مجھے بات یاد آ گئی. پوچھا گیا کون سی بات؟ فرمایا یہاں میں اپنے ابا جی کے اونٹ چراتا تھا, یہاں میں اونٹ چراتا تھا اور وہ چند اونٹ بھی میرا کہنا نہیں مانتے تھے, اور چند اونٹ بھی میرے کہنے پہ لائن میں کھڑے نہیں ہوتے تھے, اور چند اونٹ بھی مجھ سے بغاوت کر جاتے تھے. قربان جاؤں مہ مدینہ کے فیض پہ کہ جن کے قرب میں میں نے مشرق و مغرب کو ایک لائن میں کھڑا کر دیا. لمبت الشعر فی الراس بعد اللہ الا انتم, اب یہ مقام مل گیا ہے نیل کو خط لکھیں تو وہ پانی دینا شروع کر دے, زمین پہ کوڑا ماریں تو وہ کانپنا بند کر دے, آسمان کی طرف گھور کے دیکھیں تو سورج کی روشنی ختم ہو جائے. یہ مقام کس لیے ملا؟ جب تک نہ بکے تھے کوئی پوچھتا نہیں تھا اور تو نے مجھے خرید کے انمول کر دیا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے وابستہ ہونے کی برکات کو بیان کرتے ہوئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت امام حسن کے سامنے ان احسانات کا اظہار کر دیا کہ یہ سارے تمہارے احسانات ہیں, یہ میرے سر میں جو بال نظر آ رہے ہیں یہ تمہارے ہی اگائے ہوئے. ظاہری معنی بال, اور دوسرا معنی خلافت, امارت اور صحابیت اور عشرہ مبشرہ کی بشارت, یہ ساری چیزیں یہ اے امام حسن یہ تمہاری دی ہوئی ہے, تمہارے نانا جی کی دی ہوئی ہے. یہ ہے احسان کے تقاضوں کو پورا کرنا. اگرچہ حضرت امام حسن تو حضرت عمر کے مرشد نہیں تھے, حضرت امام حسن نے تو حضرت عمر کو کلمہ نہیں پڑھایا تھا, اگر اگرچہ حضرت امام حسن نے تو یہ دعا نہیں مانگی تھی اللہم اعز الاسلام بعمر نو عمر, یا اللہ اسلام کو عزتیں عطا فرما یا عمر سے یا عمر سے, یہ دعا تو سرکار مدینہ نے فرمائی تھی, مگر چونکہ حضرت امام حسن سرکار کی خوشبو کے امین تھے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہی کو مخاطب کر کے کہہ دیا یہ سر کے بال تمہارے ہو گئے. محترم سامین, یہ ہے وہ عظیم گھرانہ جن کے بارے میں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ارشادات میں بار بار ان کے مقام کو بیان کیا, ان کے بغض سے منع فرمایا اور ان کی محبت کا حکم دیا, اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی یا اللہ جو ان سے محبت کرتا ہے تو بھی ان سے محبت کر, جو ان کی عقیدت دل میں رکھے تو بھی ان سے محبت کر, ان پہ رحمت کر, اور جو ان سے بغض کرے یا اللہ تو بھی ان کا بغض رکھ, تو بھی ان سے ان کو اپنی رحمت سے دور کر دے. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس گھرانے کو اہل البیت کہہ کے خطاب فرمایا, فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, تطہیر کو بیان کر دیا, طہارت کو بیان کر دیا. دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں اہل بیت اطہار کی زیادہ سے زیادہ مودت, عقیدت, احترام عطا فرمائے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.